बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आज की इस व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। अपने गुज़श्ता व्लॉग में मैंने आपको एक खबर दी थी कि इमरान खान साहब से 4 मरतबा जो राब्ते हैं अहम हलकों की जानिब से, वो राब्ते करने की कोशिश की गई। पैगामात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही अहम रहनुमाओं के ज़रिए से, जो कि इमरान खान साहब के करीबी लोग हैं, उनके ज़रिए से इमरान खान साहब तक पहुँचाया गया। लेकिन इमरान खान साहब का एक ही मुतालबा है, इलेक्शंस का। इसकी बाकायदा जो अब एक तस्दीक है वो सामने आ रही है और साकिब निसार साहब, जो कि साबिक चीफ जस्टिस हैं, उनकी मुलाकात होती है इमरान खान साहब से। इस मुलाकात की अंदरूनी कहानी और वो क्या पैगाम जो है वो इमरान खान साहब के लिए लेकर आए थे, और जो मैं आपको खबर बताता रहा उसकी तस्दीक भी इस हवाले से हुई है। इससे रिलेटेड अहम और एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं वो आज की इस व्लॉग में मैं आपके सामने रखूंगा। आगे बढ़ने से पहले कुछ अपडेट्स आपके साथ पहले मैं शेयर करता चलूं, क्योंकि ये सारे मामले के साथ रिलेटेड हैं। सबसे पहले नाज़रीन मैं आपको बताता चलूं कि इस वक्त इमरान खान साहब को निशाना जो है वो बनाया जा रहा है मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत की जानिब से, और उनके खिलाफ एक रेफरेंस दायर करने की तैयारी की जा रही है। इमरान खान साहब के खिलाफ, इसके अलावा सदर आरिफ अलवी साहब के खिलाफ, इसके अलावा साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ, और इसके अलावा गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा साहब के खिलाफ, इनके खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत रेफरेंस दायर करने की इस वक्त जो तैयारी है वो की जा रही है। और कहा यह जा रहा है क्योंकि इन्होंने आइन शिकनी की है, इस वजह से माफ़ कीजिएगा, आइन शिकनी की है, इस वजह से इनके खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत जो कार्रवाई है वो की जाएगी और इनके खिलाफ रेफरेंस दायर करने की इस वक्त तैयारी की जा रही है। और जो इमरान खान साहब की जानिब से कहा गया था कि सबसे पहले ये करैक्टर असैसिनेशन और फिर उसके बाद मुख्तलिफ मुकदमात कायम किए जाएंगे, और ज़ाहिर सी बात है इमरान खान साहब अपने मुतालबे के ऊपर भी डटे हुए हैं। और इमरान खान साहब के खिलाफ पास इस वक्त जो एक ऑप्शन है वो अवाम के पास जाना और अवाम को इकट्ठा करना ही ऑप्शन है, और इमरान खान साहब इस वक्त वही कर रहे हैं। लेकिन दूसरी जानिब नाजरीन, हस्ब रवायत ये चीज़ें जो है वो हुकूमत की जानिब से सामने आ रही हैं, और आर्टिकल 6 के तहत ये जो मुकदमा है, ये जो रेफरेंस है वो दायर करने की इस वक्त तैयारी जो मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत है वो कर रही है। दूसरी साइड पर नाजरीन, जो एक अवामी दबाव भी था और ख़ास तौर पर सोशल मीडिया का जो दबाव था, उस दबाव ने काम किया है। और ये दबाव था कि जब शहबाज शरीफ सऊदी अरब का दौरा कर रहे थे, और तकरीबन सोर्सेज के मुताबिक जो 74 लोग उनके साथ जा रहे थे और मरियम नवाज भी उनके साथ जा रही थी, लेकिन आज वो रवाना हो चुके हैं। लेकिन इस दबाव के तहत अब ये हुआ है कि 74 की बजाय सिर्फ और सिर्फ 13 लोग उनके साथ जा रहे हैं, और साथ में मरियम नवाज जो हैं उन्होंने भी अपनी दरख्वास्त वापस ले ली थी, इसलिए उनको पासपोर्ट नहीं मिला, तो वो भी सऊदी अरब नहीं जा रहे। तो ये नाज़रीन वाकई इमरान खान साहब की एक मैं कहूँगा कि जो उनकी जानिब से दबाव या प्रेशर बनाया जा रहा है, या जो उन्होंने एक अवेयरनेस दे दी है आवाम को, उस अवेयरनेस का असर ये पड़ा है कि एक दबाव पड़ा शहबाज इंपोर्टेड हुकूमत के ऊपर, और ये स्टेप लेने के ऊपर वो मजबूर हो गए हैं। और इसीलिए मैं कहता हूँ कि जब इमरान खान साहब अपना लॉन्ग मार्च और धरना लेकर आएंगे तो मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत के पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं होगा, बजाय इसके कि वो सिवाय इसके कि वो नए इंतखाबात करवा दें। इसके अलावा नाज़रीन, पंजाब से भी एक बड़ी खबर है, और पंजाब से बड़ी खबर ये है कि जो इस वक्त निगरान वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब हैं, उनकी ज़ेर सदारत बड़ी एक अहम मीटिंग हुई है, और उस मीटिंग में कुछ सवालात उठाए गए, और उनमें सबसे पहला सवाल ये कि उस्मान बुज़दार साहब से ये कहा गया कि आप अभी भी वज़ीर आला पंजाब हैं, क्योंकि हमज़ा शहबाज का जो हल्फ है वो अभी तक नहीं लिया गया। लेकिन उसके बावजूद कुछ तबादले जो है वो हो रहे हैं, कुछ अहकामात जो हैं वो पासान हो रहे हैं, तो आपको ये तमाम तर चीज़ें जो हैं उनको रोकना पड़ेगा और अपना जो एक इख्तियारात हैं उनको इस्तेमाल करना पड़ेगा, जिसके ऊपर उस्मान बुज़दार साहब की जानिब से कहा गया कि वो इन तमाम तर चीज़ों को देखेंगे, और ये जो तकर्रुर तबादले हो रहे हैं उनकी मर्ज़ी के बगैर इन चीज़ों का भी नोटिस लिया गया, ये कौन कर रहा है और क्यों हो रहे हैं, इसके ऊपर भी अब मज़ीद जो चीज़ें हैं वो आगे चलेंगी। जहाँ तक हमज़ा शहबाज का सवाल है, तो वो अभी तक वज़ीर आला इस तरह से नहीं बने कि एक तो गवर्नर पंजाब की जानिब से जो हल्फ है वो उनसे नहीं लिया गया, जो लाहौर हाई कोर्ट का हुक्म है उसके ऊपर भी एक अहम मुशावरत हुई है गवर्नर पंजाब की और जो उनके कानूनी टीम है उनके साथ, और ये फैसला किया गया है
کہ ایک تو وہ حلف نہیں لیں گے اور دوسرے نمبر پر چونکہ ہائی کورٹ جو ہے وہ صدر کو یا گورنر کو حکم جاری نہیں کر سکتی، اس لیے اس کے خلاف ایک انٹرا کورٹ اپیل جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں ہی دائر کی جائے گی، اور دوسرے نمبر پر اگر انٹرا کورٹ اپیل سے بھی کوئی فیصلہ نہیں آتا تو اس کے بعد کیا کیا جائے گا کہ سپریم کورٹ سے بھی رجوع کیا جا سکتا ہے۔ دوسرے نمبر پر ناظرین کچھ تفصیلات اس طرح سے بھی سامنے آ رہی ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے جس میں گورنر پنجاب سے یہ کہا گیا کہ آپ حلف لیں، اس میں حکم نہیں دیا گیا بلکہ اس میں مشورہ جو ہے وہ دیا گیا ہے۔ بہرحال اس کے اوپر جو مشاورت ہوئی ہے اس کے بعد انٹرا کورٹ اپیل دائر کرنے کا جو فیصلہ ہے وہ کیا گیا ہے۔ تو یہ ناظرین آج کی کچھ اہم اپڈیٹس تھیں جو کہ میں نے آپ تک پہنچائیں۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب اور ثاقب نثار صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے اس کی جو کچھ اندرونی تفصیلات ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتا چلوں۔ تو اس میں ناظرین ایک تو سب سے پہلے اینکر عمران راز خان صاحب کی جانب سے بھی اس حوالے سے کچھ ڈیٹیلز جو ہیں وہ اپنے ایک ویلاگ میں بتائی گئی ہیں، لیکن ان کا ویلاگ کے بعد میری اس خبر کی جو تصدیق ہے وہ بھی سامنے آئی ہے کہ عمران خان صاحب کے قریبی لوگوں کے ذریعے عمران خان صاحب کو پیغامات پہنچائے گئے اور ان سے رابطہ کرنے کی جو کوشش ہے وہ کی گئی ہے۔ یہ میں نے آپ کو غالباً میں نے کل ویلاگ کیا تھا اور اس ویلاگ کے اندر میں نے یہ تمام جو ڈیٹیلز تھیں وہ سامنے میں نے پہنچائی تھیں، اور 4 مرتبہ یہ جو رابطہ ہے وہ عمران خان صاحب سے کیا گیا۔ لیکن ناظرین عمران خان صاحب کی جانب سے اپنے جو ان قریبی دوست ہیں ان سے بھی یہ کہا گیا کہ وہ جو ان کا پیغام ہے، ایک تو عمران خان صاحب کے لیول کے اوپر وہ کوئی ان سے بات چیت نہیں کریں گے، کیونکہ عمران خان صاحب کا جو مطالبہ ہے نئے انتخابات، اور وہ اسی کے لیے کوشش کر رہے ہیں اور اسی کے لیے وہ عوام میں جا رہے ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ نئے الیکشن صرف تبھی ممکن ہو پائیں گے کہ جب عوامی پریشر آئے گا اور پھر اس کے بعد جو فیصلہ ہے وہ کیا جائے گا۔ ادروائز یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ معاملات کو مزید ڈیلے کرنے کی ہی کوشش کرے گی۔ تو اس لیے ایک تو وہاں سے انہوں نے انکار بھی کیا اور ان سے بھی کہا کہ آپ بھی ان سے کوئی میرے بہاف پہ کوئی رابطہ یا میری طرف سے کوئی جواب آپ نہیں دیں گے، نہ ہی ان سے کوئی بات چیت جو ہے وہ کریں گے، اور اسی حوالے سے تصدیق بھی کی عمران راز خان صاحب کی جانب سے۔ اور دوسرے نمبر پر ناظرین عمران خان صاحب کی جانب سے 2 بڑی طاقتور شخصیات کے جو نمبرز ہیں وہ بلاک کر دیے گئے ہیں، اور یہ شخصیات وہی ہیں، ان کے حوالے سے یہی اس وقت کہا جا رہا ہے کہ مبینہ طور پر عمران خان صاحب کو جو میسیجز بھیج رہے ہیں وہ یہی شخصیات ہیں۔ اور ظاہر سی بات ہے اس وقت جو لاہور جلسہ، پھر لاہور کراچی پشاور جلسے، اور پھر اس کے بعد جو عوامی دباؤ آیا ہے اس دباؤ کے تحت کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو کسی طریقے سے ٹیبل پر بٹھایا جائے اور معاملات کو رفع دفع کروایا جائے۔ لیکن ناظرین اس وقت عوامی ڈیمانڈ اور عمران خان صاحب کا جو مطالبہ ہے وہ بھی یہی ہے کہ فوری طور پر جو نئے انتخابات ہیں وہ کروائے جائیں، اور ایٹ دا اینڈ جب رابطہ نہیں ہو پایا تو اس وقت ثاقب نثار صاحب جو ہیں چونکہ وہ بھی ان حلقوں کے بہت زیادہ قریب ہیں، تو اس کی یہ بھی تفصیلات سامنے آ رہی ہے کہ مبینہ طور پر ان کو بھی کہا گیا اور یہ جو ہے وہ ان کا پیغام لے کر آئے تھے عمران خان صاحب کے پاس، اور وہ جو پیغام ہے وہ ان کو دیا گیا ہے۔ لیکن دوسری سائڈ پر عمران خان صاحب کا ایک کلیئر میسیج ہے، اور وہ میسیج یہی ہے کہ فوری طور پر انتخابات کروائے جائیں، اور یہی عوام کے بھی حق میں ہے اور یہی ملک کے بھی حق میں ہے، اور اگر انتخابات نہیں ہوتے تو پھر ناظرین ٹکراؤ کی جانب بھی معاملات جا رہے ہیں۔ ظاہر سی بات اگر ٹکراؤ کی جانب جاتے ہیں تو پھر طاقت کا بھی اختیار ہوگا، اور یہ جو ہے وہ کسی صورت ملک کے لیے قابل قبول بھی، اور ملک کے لیے میرے خیال سے یہ درست نہیں ہوگا۔ آگے جو اس وقت حالات چل رہے ہیں، مہنگائی دیکھ لیں، بجلی کی لوڈ شیڈنگ دیکھ لیں آپ، 2012-13 کی سطح پر واپس چلی گئی ہے۔ تو بہرحال یہ آج کی اہم ترین اپڈیٹس تھی، مزید بھی جو تفصیلات ہوں گی آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اور آخر میں جاتے جاتے ایک اور خبر میں آپ کو دیتا چلوں، شہباز گل کے حوالے سے یہ خبر سامنے آئی ہے کہ وہ لندن امریکہ چلے گئے ہیں، اور ان کے حوالے سے کچھ چیزیں اس طرح سے پروپیگیٹ کی جا رہی ہیں کہ دیکھیں عمران خان صاحب کے اتنے قریبی تھے یہ، اور یہ جو ہے وہ چلے گئے ہیں امریکہ، لیکن ان کا جو امریکہ یہ گئے ہیں، ایک تو یہ عید کے لیے گئے ہیں، اپنے ان کے جو کچھ ریلیٹیوز ہیں وہ وہاں پر موجود ہے اور ان کے ساتھ یہ عید منانے کے لیے گئے ہیں، اور دوسرے نمبر پر یہ کہ یہ ریٹرن ٹکٹ لے کر گئے ہیں، کوئی 4 تاریخ کا اس وقت تفصیلات سامنے آ رہی ہیں کہ ان کا ریٹرن ٹکٹ ہے اور 4 تاریخ کو ان کی واپسی ہو جائے گی۔ جنہوں نے بھاگنا ہوتا ہے وہ ریٹرن ٹکٹ لے کر نہیں بھاگتے، وہ پھر بس کوئی خصوصی طیارہ ان کے لیے آتا ہے اور وہ اس میں جو ہے وہ چلے جاتے ہیں۔ رائے کے ساتھ کمنٹ باکس میں کیجیے گا۔ آج کی ولاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔